हाय व्यूअर्स, मैं हूं सर मंसूर। सबसे पहले मैं आपको अपने चैनल मंसूर बंगलानी में खुशामदीद कहता हूं। आज हम जिस टॉपिक पे बात करेंगे वो है राइज एंड फॉल ऑफ ब्रिटिश एम्पायर। ब्रिटिश एम्पायर का उरूज कैसे हुआ और उसका ज़वाल कैसे हुआ, इसके बारे में हम बात करेंगे। एक वक्त था जब अमेरिका से लेकर अफ्रीका, इंडिया और ऑस्ट्रेलिया तक बरतानिया की हुकूमत हुआ करती थी। बरतानिया की कॉलोनीज होती थी। लेकिन फिर एक ऐसा वक्त आया कि बरतानिया अब एक छोटा सा मुल्क होकर रह गया है। आज हम उन फैक्टर्स पे बात करेंगे जिनकी वजह से सबसे पहले उनको कामयाबी मिली और उसके बाद उनको नाकामी मिली। मतलब वो हुकूमत करने के बाद छोड़कर चले गए। आखिर क्या वजह थी, ये सारी बातें हम आज डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो को आगे चलाने से पहले आपसे गुजारिश है कि आप चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हम आगे बात बढ़ा सकें। तो कहानी शुरू होती है 15वीं सदी के आखिर और 16वीं सदी के शुरुआत में, जब बरतानिया की मैरीटाइम एक्सप्लोरेशन स्टार्ट हुई। बरतानिया समंदर के रास्ते मुख्तलिफ ममालिक तक जा पहुंचा। उनके पास एक ज़बरदस्त नेवी थी। उनके पास बहुत बड़ी शिप्स थीं जिन पर सवार होकर वो वहाँ तक जा पहुँचे। इस तरह उनकी वहाँ तक रसाई हुई और आहिस्ता आहिस्ता बात बढ़ती गई। दूसरी बड़ी वजह ये थी कि बरतानिया को दौलत की ज़रूरत थी, बहुत ज़्यादा दौलत की, मिनरल्स की ज़रूरत थी और उनको ट्रेड करना था दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक के साथ। तो इसलिए उन लोगों ने नेवी पर तवज्जो ज़्यादा दी। नेवी को स्ट्रॉन्ग करके शिप्स पे चढ़कर वो दूसरे इलाकों में जाते थे, वहाँ पर कब्ज़ा करके कॉलोनीज बनाते थे और वहाँ की जो मादनियात है, जो रिसोर्सेज हैं, उन पर कब्ज़ा करते थे और वहाँ हुकूमत भी कायम कर लेते थे। इस सिलसिले में इन लोगों ने एक कंपनी भी बनाई हुई थी जिसका नाम था ईस्ट इंडिया कंपनी। ईस्ट इंडिया कंपनी ने खुसूसी तौर पर इंडिया में बहुत बड़ा किरदार अदा किया। वो ईस्ट इंडिया कंपनी सबसे पहले इंडिया में आई। उन लोगों ने ट्रेड का लाइसेंस लिया। ट्रेड के बाद उन लोगों ने जायज़ा लिया कि यहाँ पर हुकूमत कैसी है और वो हुकूमत कितनी स्ट्रॉन्ग है। उस वक्त यहाँ मुग़ल एम्पायर का अरूज था। मुग़ल एम्पायर को देखते हुए उन लोगों ने बहुत ही जल्दी आसानी से अंदाज़ा लगा लिया कि इनको शिकस्त देना बिल्कुल ईजी है, क्योंकि उनके पास जो आर्मी है वो वेल इक्विप्ड नहीं है। उनको पुराने दौर की तलवारें हैं और तीर कमान हैं, जबकि बरतानिया के पास बंदूकें, तोपें, ये सब कुछ था। तो उन लोगों ने सोचा कि इनको शिकस्त देना कोई बड़ी बात नहीं है। इस तरह वो यहाँ आए, इंडिया पे कब्ज़ा किया और अमेरिकाज भी गए, वो अफ्रीका में गए। और अमेरिका में अपनी ताकत बढ़ाने के लिए उन लोगों ने क्या किया कि स्लेव्स को उठाकर वहाँ ले गए अफ्रीका से। अफ्रीका से स्लेव्स जब वहाँ पहुँचाए उन लोगों ने, तो उन स्लेव्स ने, गुलामों ने उनको बड़ा काम दिया। उनसे वो ज़राअत भी करवाते थे, उनके साथ साथ दूसरे जो भी काम थे वो सारे उनसे ही लेते थे। और अफ्रीका से अमेरिका तक जो उनका ख़र्चा होता था वो भी उन गुलामों से लेते थे। असल में गुलामों को ये नहीं कहते थे कि हम आपको वहाँ जाकर गुलाम बनाएंगे। उनको कहते थे कि वहाँ बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटीज़ हैं, आप कुछ पैसे दें, हम आपको वहाँ लेकर जाएंगे, फिर आप वहाँ जॉब कर सकते हैं, बिजनेस कर सकते हैं, बहुत कुछ कर सकते हैं। तो इस तरह उनके साथ झूठ बोलकर, धोखा देकर, उनको चकमा देकर वो अमेरिका ले गए। इस तरह वो अपनी ताकत बढ़ाते गए। इसके अलावा 18वीं और 19वीं सदी में इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन के बाद वो मज़ीद ताकतवर बन गए। इस तरह उन लोगों ने फैक्ट्रीज बनाई और हथियार बनाए, स्टीम इंजन और रेलवे का निज़ाम बनाया, जिनसे इनको बहुत बड़ा फ़ायदा हुआ। दूर दराज के इलाकों तक वो आसानी से पहुंच सकते थे। ना सिर्फ पहुंच सकते थे बल्कि वहां से कीमती चीज़ें उठाकर लाने में भी उनको आसानी होती थी। इसके अलावा इंडस्ट्रीज़ बढ़ जाने की वजह से उन्होंने काफ़ी प्रोडक्ट्स भी बनाई जिनकी उस वक्त काफ़ी डिमांड थी। इस तरह इन लोगों ने ट्रेड किया। चूँकि तकरीबन आधी दुनिया पर उन लोगों की अपनी हुकूमत थी, लिहाजा आधी दुनिया की मार्केट भी उनकी अपनी हो गई।
تو وہاں وہ آسانی سے بغیر کوئی کسٹم ڈیوٹی پے کیے وہ چیزیں بیچتے تھے اور بہت بڑا منافع کماتے تھے۔ ریلوے اور اسٹیم انجن کی وجہ سے وہ دور دراز کے علاقوں تک نہ صرف خود وہاں گئے بلکہ اپنی آرمی کو بھی وہاں لے کر گئے، ان کو ڈپلائی کیا اور ان کے ساتھ ساتھ اپنی طاقت بڑھاتے گئے، اور آرمی وہاں پہنچانے سے ان لوگوں کو یہ فائدہ ہوا کہ جو ان کے خلاف چھوٹی چھوٹی بغاوتیں ہوتی تھیں ان کو بھی ان لوگوں نے آسانی سے کچل دیا۔ ان لوگوں نے ایک کام اور کیا، جو کالونیز تھیں وہاں پر کافی زمین غیر آباد پڑی ہوئی تھی، تو ان کے جو اپنے آدمی تھے وفادار، ان وفادار لوگوں کو ان لوگوں نے کافی جاگیریں اور زمینیں دیں فری میں۔ اس طرح نہ صرف ان کے وفادار بڑھ گئے بلکہ بغاوتیں کچلنے میں بھی وہ وفادار ان کی مدد کیا کرتے تھے، انفارمیشن شیئر کرتے تھے ان کے ساتھ ساتھ، اور وہ آسانی سے چھوٹی چھوٹی بغاوتیں کچل دیتے تھے۔ اس کے علاوہ زمینیں آباد ہونے کی وجہ سے بھی برٹش گورنمنٹ کو کافی فائدہ ہوا، کیونکہ وہ چاول، گندم یا دوسری جو بھی کاشت، مسالہ جات وغیرہ تھے وہ بھی اٹھا کر یہاں سے لے کر جاتے تھے۔ ایک اور فائدہ برٹش امپائر کو یہ ہوا کہ برٹش امپائر سے پہلے فرانس اور برٹین نیپولین کے دور میں آپس میں لڑتے تھے۔ اس طرح ان کا ایک الائنس بھی تھا کافی ممالک کے ساتھ۔ اپنے الائنس کی مدد سے ان کی سمندروں پر کافی اجارہ داری بھی ہوئی۔ فرانس اور دوسری طاقتیں جو یہ کام کرنا چاہتی تھیں برٹش گورنمنٹ ان کو روکتی تھی، اور وہ آرام سے اپنے امپائر کو بڑھاتے چلے گئے۔ اپنی مضبوط نیوی کی وجہ سے ان کے جو ٹریڈ روٹس تھے وہ بھی ان کے محفوظ ہو گئے، آرام سے وہ آتے جاتے تھے، ان کو کوئی دقت نہیں ہوتی تھی، کوئی پریشانی نہیں ہوتی تھی، وہ سکون سے اپنا کاروبار بھی کرتے تھے۔ اپنی ملٹری بھی جس علاقے میں وہ چاہتے تھے، جہاں جہاں وہ چاہتے تھے، اپنی ملٹری بھی وہاں ڈپلائی کر دیتے تھے۔ تو اس طرح تقریباً پوری دنیا پر ان کی حکومت تھی۔ اب ہم بات کریں گے کہ اتنی بڑی امپائر کا آخر زوال کیسے ہوا۔ دونوں ورلڈ وارز میں کافی نقصان ہوا ان کا، جن کی وجہ سے ان کے ریسورسز ختم ہو گئے، مین پاور ختم ہو گیا، جس کی وجہ سے برٹش امپائر کا فال ہوا۔ ورلڈ وار کے بعد جو لیڈر تھے کالونیز میں، ان لوگوں نے معاملے کو بھانپ لیا۔ ان لوگوں نے اندازہ لگا لیا کہ اب برٹش امپائر کے آخری دن ہیں، تو انہوں نے بھی اپنے لوگوں کو اکٹھا کیا اور برٹش گورنمنٹ کو ٹف ٹائم دیا اور انڈیپینڈنس کا مطالبہ کیا، اور ایک ہی وقت میں یہ مطالبے ہونے لگے۔ تو ان سب کو فیس کرنا برٹش امپائر کے بس کی بات نہیں تھی، اس طرح وہ چھوڑ کر چلے گئے۔ سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد جو گلوبل ایٹیٹیوڈ تھا وہ بھی چینج ہو گیا۔ لوگوں نے سوچنا شروع کیا کہ اتنی بڑی امپائرز کا فائدہ نہیں ہے، نقصان ہے، کیونکہ ان کے پاس طاقت زیادہ آ جاتی ہے جس کی وجہ سے یہ جنگیں ہوتی ہیں۔ تو لوگوں نے بھی ان کو ڈسکریج کیا، اور یہ جو بڑی بڑی امپائرز تھیں ان کی کافی بدنامی، ڈیفیمیشن ہو گئی، اور یونائٹڈ نیشنز نے بھی جلتی پر تیل کا کام کیا، اور انہوں نے بھی کہا کہ جن علاقوں پر آپ کی کالونیز ہیں ان کو آزاد کریں تاکہ وہ آسانی سے اپنے اپنے ممالک کو خود چلا سکیں، خود رن کریں، گورن کریں۔ ایک اور وجہ یہ تھی کہ ورلڈ وارز کے بعد برٹش گورنمنٹ کافی مقروض بھی ہو گئی، کافی قرضہ ان پر چڑھ گیا۔ ورلڈ وار کی وجہ سے ان کی کافی تباہی ہو گئی، لندن جیسا شہر مکمل تباہ ہو گیا، اور بہت بڑا اور بھی نقصان ہو گیا، جس کی وجہ سے ان کو قرض بھی اتارنا تھا اور اپنی ریکنسٹرکشن بھی کرنی تھی۔ تو یہ سارے کام بھی کرنے تھے، اور اس کے ساتھ ساتھ اتنے بڑے امپائر کو اور کالونیز کو بھی چلانا تھا، تو یہ سب ممکن نہیں تھا۔ اس لیے ان لوگوں نے سوچا کہ کالونیز کو چھوڑ کر اپنا جو ملک ہے آبائی، اس پر توجہ دیتے ہیں، تو یہ اس وجہ سے چھوڑ کر چلے گئے۔ 1956 میں ان کے ساتھ ایک اور مسئلہ بھی ہو گیا، سوئز کینال کا قبضہ ختم ہو گیا۔ پہلے سوئز کینال پر برٹش گورنمنٹ کا قبضہ تھا، اور وہ اس کو اپنے ٹریڈ روٹ کے طور پر استعمال کیا کرتے تھے۔ جب یہ بات ختم ہو گئی تو پھر ان کو ٹریڈ کرنے میں کافی مشکلات آ رہی تھیں، آرمی کو وہاں سے آنے جانے میں بھی ان کو کافی مشکلات ہو رہی تھیں، اس لیے وہ مجبور ہو گئے، اور اس طرح برٹش امپائر کا فال ہو گیا۔ تو ویورز، آپ کو ہمارا آج کا یہ ویڈیو کیسا لگا؟ اگر آپ کو اچھا لگا تو اس کو لائک کریں، شیئر کریں، اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ تھینک یو ویری مچ۔